अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। व्यूवर्स, इस वीडियो में आप लॉन की फ़्रॉक को कट करना और फिर उसको स्टिच करना सीखेंगे। तो लॉन की फ़्रॉक साइड चुनट्स फ़्रॉक हम बनाएंगे, उसको कट करेंगे और फिर इसका पैटर्न हम सीखेंगे कि अगर हम साइड चुनट्स फ़्रॉक बनाते हैं तो उसकी चुनट्स हम किस तरह बनाएं और किस तरह से लेस उसके ऊपर लगाएं। लेस का यूज़ करेंगे हम, हमारे पास लॉन फैब्रिक है। समर ड्रेस रेडी करेंगे हम और 2.5 मीटर फैब्रिक है और इससे हम फ्रॉक बनाएंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जो आपका कपड़ा है इसको आप खोल लीजिए और खोल के तो आप इसको प्रेस कर लें अच्छी तरह, क्योंकि जब भी आप कटिंग करते हैं तो कटिंग से पहले आप जो भी आपका फैब्रिक है आप उसको अच्छी तरह प्रेस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप प्रेस करेंगे तो आपकी प्रॉपर और परफेक्ट कटिंग होगी। अभी पहले हम लेंथ में टोटल जो फ़्रॉक की हम लंबाई रखेंगे, वो लंबाई वाली टोटल जो लंबाई है उसके पीसीस हम कट कर लेंगे। 36 इंचज़ फ़्रॉक की लेंथ है जो मैं कट कर रही हूँ। 36 इंचज़ लेंथ है। अभी 36 इंचज़ के दो पीसीस फ्रंट और बैक हम कट कर लेंगे। जितना आपके कपड़े की जितनी भी चौड़ाई है आप उतनी ही चौड़ाई रहने दें और दो पीसीस को 36 इंचज़ लेंथ के दो पीसीस कट करके इनको सेंटर में से क्रीज बना लें। प्रेस करके दोनों पीसीस को इस तरह से सेट करके रख लीजिए। अभी पहले तीरे की मार्किंग करें। जितना भी आपका तीरा है 8 इंचज़ पे 7.5 इंचज़ पे मैंने मार्किंग की है। और जो कंधा है आर्म होल की 8 इंचज़ है तो 8 इंचज़ पे हम मार्क कर लेंगे। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग रखें। और जो इसकी चेस्ट है वो 18 इंचज़ है, तो क्योंकि हमने कपड़े को फोल्ड किया हुआ है तो हम 9 इंचज़ पे मार्क करेंगे। आर्म होल को हम ऐसे राउंड शेप देंगे। अभी ये जो चेस्ट है, चेस्ट से नीचे हमने 5 इंचज़ नीचे निशान लगाना है जो साइड चुनट्स के लिए। जो फिटिंग वाला निशान है, चेस्ट से नीचे 5 इंचज़ नीचे गहरा निशान लगाना है हमने और इस लाइन को हमने बिल्कुल सीधा ड्रा कर लेना है, स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। अभी चेस्ट से फिटिंग तक आप मार्क करके इनको मिला लें आपस में। ऊपर से थोड़ी सी आप शोल्डर की स्लाइड शेप दे दें। अभी आर्म होल से कटिंग हम स्टार्ट करेंगे। आर्म होल में हम ऑलरेडी गैप छोड़ चुके हैं सिलाई के लिए, इसलिए हमने गैप नहीं छोड़ना। और नीचे जो मार्किंग हमने की है यहाँ से हमने सिलाई का मार्जिन छोड़ना है चेस्ट से फिटिंग तक। अभी ये जो हमने स्ट्रेट लाइन लगाई थी, बिल्कुल सीधी लाइन, अभी हम यहाँ से बिल्कुल स्ट्रेट जो है वो कट करेंगे। ये साइड्स फ्रॉक की साइड्स पे जो चुनट बनाते हैं, जो साइड चुनट फ्रॉक है उसकी हम कटिंग कर रहे हैं, तो यहाँ से हमने बिल्कुल इसको सीधा स्ट्रेट कट करना है। अभी हमने मज़ीद अंदर 5 इंचज़ पे मार्क करना है और 5 इंचज़ मज़ीद हमने स्ट्रेट कटिंग करनी है। ये जो 5 इंचज़ कट कर रहे हैं ये इस फ्रॉक के अंदर जो चुनट्स बनेंगी, ये जो बाहर हमने कपड़ा छोड़ा है इस कपड़े को हम चुनट्स बना के अंदर इसके सेट करेंगे। ऐसे चुनट्स बनेंगी। और ये जो अभी 5 इंचज़ का हमने कट लगाया है ये 4 कट्स बने हैं, क्योंकि हमारा जो दो कपड़े हैं फ्रंट और बैक हमने फोल्ड करके रखे हुए हैं, कट हमने लगाया तो ये 4 कट्स बन गए, 2 फ्रंट पे और 2 बैक पे। और नीचे से हमारी फ्रॉक बिल्कुल हम इसको स्ट्रेट रखेंगे। नीचे से हमने इसकी कोई कटिंग वगैरह नहीं करनी। इसका घेर इस तरह से नीचे से बड़ा हो जाएगा। पहले एक पीस पे मैं आपको बताती हूँ सीधा करके कि किस तरह से हमारी चुनट्स बनेंगी। इस तरह साइड्स पे हमने ऐसे चुनट्स बनानी है और ये चुनट्स का रुख हमने अंदर की तरफ रखना है। दोनों साइडों की चुनट्स एक दूसरे की तरफ होंगी। अभी हमने इन चुनट्स को प्रॉपर स्टिच करना है और ये लेस हमने इनके ऊपर अटैच करनी है। कपड़े के छोटे पीसीस आप ले लें, जो इनके शोल्डर की कटिंग में से ही पीसीस निकले हैं वो आप यूज़ कर लें, या ऐसे आप छोटे पीसीस कोई भी ले लें। अभी हम प्रॉपर चुनट्स बनाएंगे, क्योंकि कुछ लोग इस फ्रॉक की कटिंग में काफ़ी कंफ्यूज होते हैं कि सेंटर में इसकी कटिंग नहीं हुई होती, सेंटर में से कपड़ा जुड़ा हुआ है
اور سائڈ سے کیسے کٹنگ ہوئی ہے اور کس طرح سے چونٹس بنی ہیں، تو آپ اس ویڈیو میں پراپر یہ سیکھ سکیں گے۔ اس طرح سے ہم کٹ کر کے اور پھر چونٹس کو سٹچ کرتے ہیں۔ ابھی یہ چونٹس آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر آپ چونٹس تھوڑی چھوٹی چھوٹی بنانا چاہتے ہیں تو آپ کی یہاں پہ 6 یا 7 چونٹس بن جائیں گی، اور اگر آپ تھوڑی بڑی چونٹس بناتے ہیں تو پھر 4 چونٹس آپ کی بنیں گی۔ یہ دیکھیے اس طرح سے دونوں چونٹس، دونوں سائڈز کی جو چونٹس ہیں ایک دوسرے کی طرف ان کا رخ ہوگا، اندر کی طرف ہم ان کا رخ رکھیں گے۔ ابھی یہ میں بڑی چونٹس بنا رہی ہوں صرف اگزامپل کے لیے، آپ کو دکھانے کے لیے کہ اگر آپ بڑی چونٹس بناتے ہیں تو 4 چونٹس ایک سائڈ پہ بنیں گی اور 4 دوسری سائڈ پہ بنیں گی، اور اگر ہم تھوڑی باریک چونٹس بناتے ہیں تو پھر 6 یا 7 چونٹس بھی بن جائیں گی۔ یہ دیکھیے اگر ہم اس طرح سے باریک چونٹس بنانا چاہتے ہیں، یہ آپ کی چوائس پر ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ اگر باریک چونٹس بنانا چاہتے ہیں تو 6 یا 7 چونٹس آپ کی بن جائیں گی یہاں پہ۔ ابھی ہم پہلے چونٹس کو پراپر سٹچ کریں گے، دونوں سائڈز کی جو چونٹس ہیں ان کو ہم سٹچ کریں گے، اور پھر اس کے بعد ہم اس کے اوپر لیس اٹیچ کریں گے۔ ابھی جیسے ہم نے چونٹس ہاتھوں سے بنائی تھی بالکل اسی طرح سے ہم نے مشین کے نیچے کپڑے کو رکھنا ہے، اور اس طرح 1 بائی 1 ہم نے چونٹس بنانی ہے، لیکن آپ نے اس چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ چونٹس جو ہیں وہ اندر کی طرف بنے، دونوں سائڈوں کی چونٹس، فراک کی جو اندر والی سائڈ ہے اس طرف ان کا رخ ہونا چاہیے۔ ویورز چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اگر آپ کٹنگ اور سٹیچنگ سیکھنا چاہتے ہیں، آسان ویڈیو کمپلیٹ گائیڈنس کے ساتھ آپ سیکھنا چاہتے ہیں اور دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اور اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ مجھے کومنٹس باکس میں کومنٹ بھی کر سکتے ہیں، اور چینل کی سٹارٹنگ میں نے آپ کو اپنا واٹس ایپ نمبر بھی دیا ہوا ہے، آپ وہاں پہ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو۔ ابھی ایک سائڈز کی چونٹس کو ہم نے سٹچ کر لیا ہے، ابھی بالکل سیم اسی طرح سے ہم نے دوسری سائڈ کی چونٹس کو سٹچ کرنا ہے۔ 1 بائی 1 ہم چونٹس بناتے جائیں گے اور ساتھ ساتھ ان کو سٹچ کرتے جائیں گے۔ ابھی میں یہ تھوڑی چھوٹی چونٹس بنا رہی ہوں تو 6 چونٹس ایک سائڈ پہ بنیں گی اور 6 چونٹس دوسری سائڈ پہ۔ یہ ابھی میں صرف فراک کا فرنٹ ریڈی کر رہی ہوں۔ یہ دیکھیے چونٹس کی اس طرح سے یہ لک آئے گی، فراک کا فرنٹ میں ریڈی کر رہی ہوں، سیم اسی طرح سے آپ نے بیک کو ریڈی کرنا ہے۔ ابھی آپ نے کپڑے کے چھوٹے پیسز لینے ہیں، ان کو ڈبل فولڈ کر لیں، اور ان کو فولڈ کر کے تو اس طرح سے ہم نیچے پیسز کو رکھ کے تو ہم ان کی ابھی ان کی فلنگ کریں گے، جو ہم نے کٹس لگائے تھے، جو چونٹس بنائی ہیں، ابھی ہم نے ان کی فلنگ کرنی ہے نیچے کپڑا رکھ کے۔ اس طرح سے یہ کپڑا یہاں سے تھوڑا اسٹرانگ بھی ہو جائے گا، مضبوط ہو جائے گا، پھٹے گا نہیں، اور دوسرا اس کی فلنگ بھی ہو جائے گی۔ اور اس طرح سے ہم نے پہلے نیچے پیسز لگانے ہیں کپڑے کے، اور سلائی لگانی ہے اوپر، اور پھر ہم نے اوپر یہ لیس اٹیچ کرنی ہے۔ اس طرح سے ہم نے پیس کو فولڈ کر کے نیچے رکھ لینا ہے۔ اور ایسے جو پہلی ہم نے سلائی لگائی ہے چونٹس بنانے کے لیے، بالکل اسی سلائی کے اوپر سے آپ نے دوسری سلائی لگا لینی ہے۔ اگر آپ یہاں نیچے پیس نہیں لگاتے اور آپ ڈائریکٹ سلائی لگا کے یہاں سے جوڑتے ہیں اس کو، تو آپ کی فراک میں کھچاؤ آ جائے گا، فراک کھچے گی اور اس کی پراپر لک جو ہے وہ نہیں بنے گی۔ تو اس لیے آپ ہمیشہ نیچے پیس لگائیے اور اس طرح سے جوڑیے، اس طرح سے سلائی بھی مضبوط ہوگی اور آپ کی فلنگ بھی ہو جائے گی فراک کی۔ ابھی دیکھیں جو ہم نے نیچے پیس جوڑ لیا ہے، ابھی ہم نے اوپر لیس اٹیچ کرنی ہے۔ تو اس طرح سے اس کی جو سلائیاں ہیں، جو سلائی ہے اور جو کٹ ہے وہ چھپ جائے گا، اور آپ اوپر لیس لگا لیں گے تو وہ ڈیکوریٹ ہو جائے گی فراک، ڈیزائن بھی آپ کا بن جائے گا۔ ابھی جیسے ہم نے یہ فلنگ کی ہے اور جس طرح سے ہم اوپر لیس اٹیچ کر رہے ہیں، ہم نے فراک کی چاروں سائڈ جو ہیں، 2 فرنٹ کی اور 2 بیک کی جو ہم چونٹس بنائیں گے، ان کو سیم اسی طرح سے ہم نے فل کر لینا ہے کپڑے سے، اور پھر اس کے اوپر ہم نے اس طرح سے لیس کا جو پیس ہے، جتنا بھی آپ کی چونٹس کی لمبائی ہے اتنا پیس آپ نے اوپر اٹیچ کر لینا ہے۔
یہ دیکھیں ابھی اتنا کپڑا سلائی میں آ جائے گا اور اتنا آپ کے فرنٹ پہ سامنے نظر آئے گا. یہ دیکھیں دونوں سائڈوں پہ میں نے لگا لی ہے. اسی طرح سے آپ نے بیک کی دونوں سائڈز پہ اٹیچ کر لینی ہے لیس چونٹس وغیرہ بنا کے. ابھی ہمارا یہ سائڈ چونٹس فراک کا پیٹرن ریڈی ہے. ابھی یہ بالکل ہماری جو ڈیزائننگ ہے وہ ریڈی ہے. آگے اس کو سٹچ کرنا بالکل سمپل ہے. جسٹ جیسے کوئی بھی نارمل ہم شرٹ یا فراک سٹچ کرتے ہیں, گلا بنانا ہے اور سائڈز کی سلائیاں لگانی ہے اور سلیوز جوڑنے ہیں تو کمپلیٹ ہو جائے گی آپ کی اسٹائلش فراک. تو اگر آپ کو بالکل ہی نیک وغیرہ بنانی بھی نہیں آتی تو آپ میرے چینل سے سرچ کر سکتے ہیں.